کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ اور گھ گھن ات گھ کمپیوٹر ہچن یت یوت کی کٹن ٹیلر تچنا ام مزید انگلش تچنا اور گھ گھن ات گھ ہچن یہ کمپیوٹر یت کمپیوٹر کورسس ست کٹنگ ٹیلرنگ تو انگلش ہچنا از کرو رابطہ سن نمبر 9596525027 9797896305 بی 7889454317 سون ای میل آئی ڈی سپر ٹیکنو کمپیوٹرس ایٹ دا ریٹ جی میل ڈاٹ کام تھوک تھی سوزم بچ پن اور امے ہچنانو ات کمپیوٹر واہ واہ کیا کمپیوٹر